وائس چیئرمین واسا شیخ امتیاز محمود عوامی مسائل کے حل کے لیے کوشاں. سبزازار میں ایس ڈی او آفس میں کھلی کچہری لگائی. صارفین اپنی شکایات ہی لے کر نہ پہنچے. کھلی کچہری میں لگی 24 میں سے 20 کرسیاں خالی رہی. شکایات گزاروں سے زیادہ واسا ملازمین اور افسران موجود رہے. کرسیوں پر بیٹھے افراد نے بتایا کہ وہ واسا ملازمین ہیں. شیخ امتیاز محمود کا کہنا تھا کہ عوام کھلی کچہریوں میں شرکت کر رہے ہیں. ابھی لوگ آ رہے ہیں ساتھ ساتھ, 15 سے 20 اپلیکیشن تو مجھ سے پہلے ہی آئی ہوئی تھی اور 5-7-10 ابھی آئی ہیں. سائلین نے بتایا کہ وہ پی ٹی آئی کے ہی کارکن ہیں. شہریوں نے شکوہ کیا کہ کھلی کچہریوں کے حوالے سے آگاہ نہیں کیا جاتا, جس کی وجہ سے شہری شکایات لے کر نہیں آتے. کیمرہ مین یاسر رفیق کے ساتھ شیخ زین العابدین, لاہور.